پاکستان نے بھی ویزا فری انٹری کا اعلان کر دیا ہے۔ ان ممالک کے لوگ ویزے کے بغیر 90 دن تک پاکستان میں رہ سکیں گے۔ وہ ممالک کون سے ہیں جانیے گا آج کی اس ویڈیو میں، ساتھ میں یہ بھی جانیے گا کہ پاکستان نے ایسا کیوں کیا اور وہ کون سے ممالک ہیں جن کے لیے ویزا فری انٹری ہے۔ جڑے رہیے ہمارے یوٹیوب چینل جی ایم ایم نیوز کے ساتھ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم۔ السلام علیکم، امید کرتے ہیں کہ آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے، خوش و خرم ہوں گے اور بھرپور زندگی گزار رہے ہوں گے۔ تو چلتے ہیں خبر کی تفصیل کی جانب۔ خبر کی تفصیل کے مطابق پاکستان کی وفاقی حکومت نے سیاحت کے فروغ اور غیر ملکی سرمایہ کاری کی پاکستان آمد کے حوالے سے اہم ترین قدم اٹھاتے ہوئے گلف کوآپریشن ممالک کے مسافروں کو ویزا فری انٹری دینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق وفاقی حکومت پاکستان نے گلف کوآپریشن ممالک کے مسافروں کو ویزا فری انٹری دینے کا فیصلہ کرتے ہوئے تمام ایئرپورٹس کے امیگریشن حکام کو اس سلسلے میں ہدایات جاری کر دی ہیں۔ 6 ممالک کے شہری 90 دن تک بغیر ویزا انٹری پر پاکستان میں رہ سکیں گے، جبکہ 120 ممالک کے مسافروں کو ویزا گرانٹ نوٹس کے تحت انٹری دینے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ پاکستان کی جانب سے بحرین، کویت، عمان، قطر، سعودی عرب اور یو اے ای کے شہریوں کو ویزا فری انٹری کی سہولت مہیا کی گئی ہے۔ 6 ممالک کے شہری 90 دنوں تک بغیر ویزا انٹری پر پاکستان رہ سکیں گے، جبکہ 120 ممالک کے مسافروں کو ویزا گرانٹس نوٹس کے تحت انٹری دینے کی بھی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ یہ تھی آج کی تازہ ترین بڑی خبر کہ پاکستان نے بھی گولف کے 6 ممالک بحرین، کویت، عمان، قطر، سعودی عرب اور یو اے ای کے شہریوں کو ویزا فری انٹری دینے کا اعلان کیا ہے۔ یہ تھی آج کی بڑی خبر۔ یہ سب پاکستان میں سرمایہ کاری کو لانے اور ان ممالک کے ساتھ تعلقات کو بہتر کرنے کی غرض سے کیا جا رہا ہے۔ امید کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا تاکہ اس طرح کی آنے والی ویڈیوز کے لگاتار نوٹیفیکیشن آپ دوستوں تک بر وقت پہنچتے رہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نئی خبروں کے ساتھ۔